बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान हिल्ज़ई, मेरे साथ मौजूद हैं असद चौधरी साहब और वसीम मलिक साहब। नाज़रीन, ज़िमनी इलेक्शन मुकम्मल हो चुके, रिजल्ट्स आ चुके। जैसे भी आए उन रिजल्ट्स के बाद से पीटीआई के जो बयानिया था, जिसके अंदर ये पहले था कि वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, फिर इलेक्शन में कुछ हल्कों में हिस्सा लिया और उसमें नून लीग ये कहती है कि उसको फतह हो गई है। तो अब तनकीद हो रही है कि ये गलत फैसला था, नहीं जाना चाहिए था। इमरान खान ने जब मना किया था तो क्यों इलेक्शन में गए। और उसके बाद से इस इलेक्शन के रिजल्ट्स के हवाले से भी ज़रा बात करेंगे, टर्न आउट के हवाले से बात करेंगे कि इमरान खान के उम्मीदवार जिन हल्कों में नहीं थे वहाँ क्या सूरत हाल थी, जिन हल्कों में थे वहाँ क्या हुआ। वसीम मलिक हरीपुर इलेक्शन को कवर करते रहे हैं, तो साहब के पास कुछ आदात शुमार है वो आपसे शेयर करेंगे। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पेश होंगे, कल वो इस्लामाबाद आ रहे हैं। कल इमरान खान की फैमिली से मुलाकातों का भी दिन है, इम्कान ये है कि शायद अब उनकी मुलाकात करवा दी जाए। इस सारी सूरत हाल के ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले चौधरी साहब, जो एक इमरान खान ने कहा कि इस इलेक्शन में अगर आप जाएंगे तो इस इलेक्शन को लेजिटिमेसी देंगे, और पार्टी में कुछ लोगों का ख्याल था कि नहीं, हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। जिन लोगों का ये ख्याल था कि उनको मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए, उनको अब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि आपने क्यों, जब इमरान खान ये कह चुके थे कि आपने नहीं जाना इलेक्शन में, तो आप गए और देख लें आप रिजल्ट क्या सामने आया है। और दूसरी तरफ एक जो बड़ा फैक्टर ये है कि जिन हल्कों में पीटीआई ने उम्मीदवार खड़े नहीं किए, वहाँ पे जो टर्न आउट है या लोगों की जो एक बददिली है इस निज़ाम के साथ, वैसे भी ओवरऑल अगर आप देखें तो जिस तरह लोगों को अदालतों से नाउमीद कर दिया गया है, एक मुकम्मल प्लान के तहत अब इंतखाबी अमल से भी उनको नाउमीद किया जा रहा है ताकि तमाम रास्ते बंद हो जाएं और फिर लोगों के पास कोई और तब्दीली का रास्ता ना रहे कि वो खुद बाहर निकलें। लेकिन ज़रा ये थोड़ा सा आप जो दातो शुमार आपने सामने रखे हुए हैं, इसकी रोशनी में अपना तजिया पेश करें। बहुत शुक्रिया रिजवान साहब। देखें, वसीम मलिक साहब जो हैं ये कोर्ट्स को कवर कर रहे होते हैं, और जब 2024 के आम इंतखाबात हुए उसके बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सारी पटिशन्स जो हैं वो गई इलेक्शन कमीशन में गई, जो ज़ाहिर है इंसाफ के लिए गए, धांधली जो हुई थी उसके खिलाफ जब अदालतों का रुख किया तो बड़ा उसकी ना हौसला शिकनी की गई। निज़ाम ने यकीनी बनाया कि कोई हल्का ना खुले, कहीं पे हिसाब किताब ना हो, कहीं पे ये अंदाजा ना लगाया जा सके कि कौन जीता था कौन नहीं जीता था। हमने देखा जस्टिस तारिक जहांगीरी जिन्होंने फॉर्म 45 मंगवा लिए थे इस्लामाबाद के तीनों हलकों के, तो फिर जस्टिस तारिक जहांगीरी के साथ क्या हुआ। फिर हमने देखा जब महर शराफत की नशिस्त, जो वो क्लेम करते हैं कि उन्होंने मरियम नवाज जो कि वज़ीर आला के मनसब पे फायज हैं उनको शिकस्त दी, जब उसके मंगवाए गए फॉर्म 45 तो हमने देखा कि वो सारा प्रोसीजर कैसे रुका, कैसे रिटायर्ड जजेस जो हैं उनके हवाले किया गया, कैसे पहले आइन कानून बदला गया, फिर उसके बाद हमने देखा अदालती निज़ाम बदल दिया गया, आइन ही चेंज कर दिया गया। तो 2024 के इंतखाबात का हिसाब किताब ना हो सके ये यकीनी बनाने के लिए सरतोड़ कोशिशें की गई और फिर वो बंद जो है वो बांध दिया गया। ये जो हालिया इंतखाबात हैं, ज़िमनी इंतखाबात हैं, उसको बड़ा बढ़ा चढ़ा के मुस्लिम लीग नून ने, शहबाज शरीफ साहब का भी स्टेटमेंट आया उसके ऊपर, मरियम नवाज साहिबा जो हैं उनका भी उसके ऊपर एक लंबा चौड़ा स्टेटमेंट आया। लेकिन हम थोड़े से नंबर देख लेते हैं, ये तो कोई ऐसे दादोशुमार नहीं है, सिर्फ है कि वोटिंग टर्न आउट जो है वो क्या था, टर्नओवर ओवरऑल क्या था 2024 में, और फिर अब 2025 में जब ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं। हरीपुर का इलेक्शन है, ये तो वसीम मलिक हमें तफसील से बताएंगे कि उसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी आ रही हैं कि फॉर्म 45 जो वहाँ पे दिए गए उसमें कुछ अलहदा वोट्स हैं और जो अपलोड किए गए हैं वो इस किस्म की बेज़ाब्तियां जो हैं वो सामने आ रही हैं। वाले से नंबर है वो इनका दावा और है, और हाँ जी, अब देखें 2024 में आम इंतखाबात में जो टर्नओवर था NA 18 हरीपुर का वो था 49.88, 49.88 या 88। अब जो टर्नओवर दिया गया है वो है 42.09, तो इसमें 7% का ऑलमोस्ट 1% 50% था 2000 अगर हम उसको देखें जी, तो 2024 इसमें एक डिक्लाइन है। इतना नहीं है, चलो हम मार्जिन दे देते हैं कि ज़िमनी इंतखाबात जब होते हैं तो लोगों उतनी खुशो-खुजू से वोट नहीं डालते, बाहर नहीं निकलते। आप आगे चलकर बताइएगा, लेकिन ये जो फिगर है बड़ी माजरत के साथ मुझे इसमें भी बड़ा नहीं उस पर तो हम आते हैं ना, उस पर तो हम आते हैं। NA 96 फैसलाबाद, ये जो तलाल चौधरी साहब का हल्का हुआ करता था, बिलाल बदर यहाँ पे कैंडिडेट थे, नवाब शेर वसीर वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, यहाँ से पीटीआई के उम्मीदवार ने 2024 में, मैं गलत नहीं हूं तो 1,30,000 के करीब, वो हैदर गालबन वहां पे कैंडिडेट थे, उनका नाम मुझे कंप्लीट याद नहीं है, उन्होंने 1,30,000 के करीब वोट लिया था। 49.88 ही यहाँ पे यानी वो था टर्नओवर था।
वहां पे अब आया है 26.4646। तो ये जो टर्न ओवर है ये 20% से ज्यादा जो इसमें कमी है। 23%। क्या कोई सोचेगा बैठ के, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जिम्मेदारान बैठ के सोचेंगे कि क्यों लोगों को एतमाद नहीं रहा और क्यों लोग वोट डालने नहीं आए? NA 104 साहबजादा हामिद रजा की कॉन्स्टिट्यूएंसी में 49.58% टर्न ओवर था, जो कि अब है 13.23%। 36% यानी कमी हुई है इसके अंदर। लोगों ने उस निजाम के अंदर आके यानी वोट डालना गवारा नहीं किया। इसको हम एक और तरतीब से भी पढ़ेंगे, अभी फिलहाल मुझे अगली डिटेल बताने दें। NA 129 लाहौर में 40.36% टर्न ओवर था, जो अब बाई इलेक्शन में 18.67 है। NA 143 में 55.96% टर्न ओवर था 2024 में, अब 21.42% है, यानी हाफ से भी ज्यादा उसमें गिरावट आई है। NA 185 45.84 इसमें टर्न ओवर था, जरताज गुल ये कॉन्स्टिट्यूएंसी जीती थी, अब 32.61 है। DG खान में मेरी 2-3 साथियों से गुफ्तगू हुई, वो खुद हैरान थे कि ये 32.61 कैसे हो गया। वो कहते हैं कि पूरा दिन हमने पोलिंग स्टेशंस पे देखा, शाज़ो नाज़र को बंदा आता था और आके वोट कास्ट करता था और चला जाता था, फिर बैठे रहते थे वो जो इलेक्शन कमीशन का अमला जो वहां पे सारा प्रिजाइड कर रहा था। 32.61 इलेक्शन कमीशन कह रहा है। ओवरऑल अगर हम देखें ये जो 26% टर्न ओवर है, 13% टर्न ओवर है, इसको हम इस तरीके से क्यों नहीं पढ़ते कि 86.77% लोग जो हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी के मलिक साहब, वो कहते हैं कि हम वोट डालने के लिए जाना ही नहीं है। यानी एक हल्के के 86% लोग जो हैं वो इस निजाम से लाताल्लुकी कर रहे हैं। इसकी इंटरप्रिटेशन ये भी हो सकती है कि चूंकि इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के ऊपर PTI जो है उसने बाइकआउट किया हुआ था, तो फिर यह भी कहा जा सकता है कि 86% जो लोग थे इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर वो PTI के हामी थे और वोट डालने नहीं आए। यानी अगर जिस तरीके की इंटरप्रिटेशन आजकल देखने को मिलती हैं चले हैं वो नहीं करते। अब इस तरह डिक्लाइन जो है, यानी किसी भी मुआशरे में, किसी भी मुल्क में हमने देखते हैं कि लोगों को फैसिलिटेट किया जाता है कि ज्यादा से ज्यादा लोग आए, इनकरेज किया जाता है कि वो आके वोट कास्ट करें ताकि हुकूमत जो मुल्क के अंदर कायम हो वो तमाम लोगों की हुकूमत हो। यहां पे धांधली करके, बेज़ाब्तियां करके, लोगों को इंसाफ ना दे के, पिछला इलेक्शन जो 2024 का था उसमें देखें ना कि पहले आपने एक पार्टी तोड़ दी, उम्मीदवारों को गिरफ्तार करवा दिया, लोग उठा लिए गए, फिर लोगों के फार्म जब वो इलेक्शन कमीशन के ऑफिस आके कागजात नामजदगी जमा करवा रहे थे वो छीन लिए गए, फिर एतराजात लगा के लोगों को इलेक्शन की रेस से बाहर कर दिया गया, इंतखाबी निशान छीन लिया गया एक पार्टी से। उसके बावजूद मुहिम नहीं करने दी गई, उसके बावजूद इतना अच्छा टर्नओवर था। और अब जब एक जमात बिल्कुल साइड पे वो बाइकआउट करके चली जाती है, तो मेरे ख्याल में इसकी इंटरप्रिटेशन बनती यही है कि लोगों ने लाताल्लुकी इख्तियार की है इस निजाम से और उन्होंने आके वोट डालना उसकी जहमत ही नहीं की, क्योंकि एतमाद नहीं। मैं आपसी तरफ आने से पहले मैं एक जिसारत करूंगा, मैं आपके ये जो नंबर्स हैं ना इनको मैं चैलेंज करता हूँ। मैं खुद इसको तस्लीम नहीं करता है। जी। और वो किस तरह एग्जेजरेटेड है वो जरा हम वसीम मलिक से कहानी सुनते हैं कि हरीपुर के अंदर ये कहा गया कि 42% टर्नआउट रहा है। वैसे इसमें कोई शक नहीं है, चूंकि PTI के वहां पे उम्मीदवार थे तो लोग वहां पे निकले भी। उमर यूब एक वहां पे उनका जाहिर अपना वोट बैंक भी है। दूसरे जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं वो भी बिल्कुल उनका हालत ऐसी नहीं है जो बाकी इवन पंजाब में, क्योंकि उनका अपना जाती वोट बैंक भी है। वसीम मलिक साहब, हरीपुर के इलेक्शन में आपने सुबह से लेकर रात तक जो देखा, क्या वो रिफ्लेक्ट करता है इन इदाद-ओ-शुमार में जो टर्नआउट के हवाले से? अच्छा, मैं इस तरफ आता हूँ। अभी जो आप उसकी तशरीह कर रहे थे ना, ये सारे इंतखाबात के इदाद-ओ-शुमार की, देखिए वोट एक तब्दीली का रास्ता होता है आपके पास। आप ये चाहते हैं कि फैसला मेरा चलेगा, मैं जिसे चुनूंगा वो मुझ पे हुकूमत, अपना हक हुक्मरानी आप किसी और को सौंप हुक्मरानी किसी और को सौंपते हैं। जो ये लोग नहीं आ रहे ना, वो तब्दीली के इस पुरअमन वोट की पर्ची के जरिए जो तब्दीली आती है उससे ऐलान बगावत कर रहे हैं। इन शॉर्टर रन अगर हम देखें तो मौजूदा जो हमारी रजीम है वो पहले दिन से ये चाहती थी लोग मायूस हों, लोग बाहर ना निकले, लोग पॉलिटिकल एक्टिविटी, जिन लोगों को बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने उन्हें सियासत से रोशनास कराया या उसमें इन्वॉल्वमेंट के लिए मुतासिर भी हुए कुछ लोगों के ख्वाब भी थे। बहरहाल पूरी एक पॉलिटिकल आइडियालॉजी है, तो उन लोगों को केटर करने के लिए ये सब कुछ किया जाता रहा। तो आप शॉर्टर रन में तो बड़े कामयाब हो गए हैं, नो डाउट, ये बहुत बड़ी कामयाबी है मौजूदा रजीम, कामयाबी से लोगों को मायूस करना। लेकिन इन
لانگر رن جب آپ دیکھیں تو پھر وہی بات کہ جیسے ہم پختونخوا کے حوالے سے امن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو اب اگر پنجاب بھی پرامن ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی سے بغاوت کر رہا ہے تو پھر دوسرا راستہ کون سا بچتا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. آج نہیں کل نہیں پرسوں 2 سال 4 سال 6 سال. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ لوگوں کی ووٹوں کی پرچی سے اعتماد اٹھے اس پرامن تبدیلی کے راستے سے. وہ تو جان بوجھ کے دکھاتے ہیں کہ یہ طاقت ہے، طاقت ہی چلے گی. آپ یہ جو سوچ رہے ہیں کہ ہم کوئی ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی لا سکے، آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کے ووٹ کو ہم جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. یہی میسج دیا جاتا ہے نا ایک تو الیکشن میں یہ میسج دیا، دوسرا آپ نے پاکستان کے عدالتی نظام کے ساتھ جو کچھ کیا جو ابھی آپ بتا رہے تھے، تو پھر آپ روز لوگوں کے پاس راستہ کون سا چھوڑ رہے ہیں. اور پھر یہاں پر ایک بات کی جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف ایک انتشاری جماعت ہے، تو میں داد دیتا ہوں اس انتشاری جماعت کو جو اپنے بقول ان کے دھاندلی ہوئی ہے N18 ہری پور میں، ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے وہ اس دھاندلی کو نہیں روک پائے، وہ وہاں پر کچھ غیر آئینی اقدامات جو ہے وہ غیر قانونی کام جو ہے وہ نہیں کر پائے، تو وہ بہت بڑی فاشسٹ جماعت ہے. بہرحال اب آتے ہیں واپس اس کے جو آپ نے N18 ہری پور کے حوالے سے بات کی. دیکھیے کوئی شک نہیں یہاں پر پارٹی کے ووٹ سے زیادہ شخصیات کا ووٹ ہے، چاہے وہ عمر ایوب ہے، ان کے بھائی ہیں، یا پھر جو بابر نواز خان صاحب تھے. دیکھیے یہ پاکستان کے قومی اسمبلی کے بڑے حلقوں میں شمار ہوتا ہے. ووٹس کے حساب سے 7.5 لاکھ سے زائد ووٹ ہے، رقبے کے حساب سے اس ایک پورے ضلع کی صرف ایک سیٹ ہے، اور پھر اس ایک سیٹ کو 6 اضلاع ٹچ کرتے ہیں پنجاب اور پختونخوا کے مختلف دور دراز کے پولنگ اسٹیشنز ہیں، دیہات ہیں، رسائی وہاں تک مشکل ہے. بہرحال سر ہوا یہ کہ ہم صبح 8 بجے وہاں پر پہنچے. 3 تحصیلیں ہیں، تحصیل غازی اسی میں آتی ہے، تحصیل ہری پور ہے، اور پھر تحصیل خان پور ہے جہاں اسلام آباد اس کو کنیکٹ کرتا ہے. نکیال ہے یا منکیال کچھ اس طرح سے اسلام آباد کا مکھنیال کا علاقہ. سر 1 بجے تک ٹرن آؤٹ نہ ہونے کے برابر تھا. اکا دکا لوگ آ کر ووٹ کر رہے تھے. ہم پولنگ اسٹیشن کے اندر جاتے ہم پوچھتے تو کہیں پہ اگر 400 ووٹ ہے تو ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں 40-50. ایون کہ میں وہ ایک گاؤں ہے ریحانہ، وہ صدر اور سابق فیلڈ مارشل رہے ہیں، بلکہ فیلڈ مارشل تو وہ ایک حیات ہوتا ہے، فیلڈ مارشل محمد ایوب خان صاحب. تو ہم ان کے آبائی گاؤں گئے جو عمر ایوب صاحب کا گاؤں ہے. 1300 ووٹ تھے. اچھا اس میں بابر نواز کا کیمپ بھی نہیں تھا نا، وہ سارا انہی کا علاقہ تھا. اچھا 1300 ووٹ دن 2 بجے تک وہاں پر بھی صرف 350 ووٹ کاؤنٹ پول ہوئے، جو ان کا ہوم اسٹیشن ہے. آپ وہاں سے اندازہ لگائیں. اسی طرح بابر نواز کا جو علاقہ ہے وہاں پر ہم گئے تو وہاں پر بھی یہی صورتحال تھی. اچھا اس کے بعد ہمیں دیکھا کہ جو وہاں کے لوگ تھے، امیدوار تھے، ان کی گاڑیاں وہ پینک میں تھے، دوڑتی نظر آئیں لوگوں کو نکالنے کے لیے، گھروں سے اٹھانے کے لیے کہ ووٹر تو نہیں نکل رہا. اس کے بعد لوگ نکلے، لیکن اتنی بڑی تعداد میں نہیں نکلے کہ آپ 42% ٹرن آؤٹ مجھے بتا رہے ہیں. اور پھر اس میں دوسری بات 600 پولنگ اسٹیشن ہے سر. اگر اوسطاً جو یہ 3.5 یا 3,30,000 ووٹ فارم 47 کے مطابق تمام امیدواروں کو پڑا ہے، اگر میں اسی کو 600 کے اوپر ڈیوائیڈ کرتا ہوں تو 527 ووٹ اوسطاً پول ہوتا ہے ایک پولنگ اسٹیشن پہ. آپ کتنے پولنگ اسٹیشن پہ گئے؟ میں تینوں تحصیلوں کی کوئی 1 درجن سے زائد، مطلب درجنوں پولنگ اسٹیشن ہے. کوئی میں نے جب رات گنے تو میں 18-20 پولنگ اسٹیشن پہ گیا تھا، اور وہ تینوں تحصیلیں تھی، کوئی ایک جگہ نہیں تھی. وہاں پہ ایوریج پول کتنا؟ جو میں ایک پولنگ اسٹیشن پہ گیا وہاں پر کوئی 1400 ووٹ تھا، اور وہاں شام 4 بجے تک میکسیمم وہ 600 پول ہوا تھا. لیکن یہاں مجھے کیا لگ رہا ہے کہ 600 پولنگ اسٹیشن، ایوریج ووٹ 587 اوسطاً اگر کاسٹ ہوا ہے تو آپ کے پاس یہ نتیجہ نکلتا ہے. تو مجھے اگین سمجھ نہیں آئی کہ یہ اتنے ووٹ کیسے پڑ گئے. دوسری بات سر، جتنا بڑا علاقہ ہے نا، جتنا بڑا حلقہ ہے نا، وہاں آپ یہی ہوتا ہے نا جب انتخابات ہوتے ہیں تو جو پریزائڈنگ افسران ہوتے ہیں وہ باکسز سمیت RO آفس کی جانب رخ کرتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں، سبمٹ کراتے ہیں. رات 2 بجے تک 600 پولنگ اسٹیشن کے نتائج RO آفس کے پاس پہنچ چکے تھے. کیسے؟ وہ جو ایک حلقہ جس پہ میں دن بھر دوڑتا بھاگتا رہا گاڑی پہ بھی، وہ بھی میں پورا نہیں دیکھ پایا، لیکن وہ سارے لوگ اکٹھے ہوئے. ہری پور کی تحصیل کے جو ریٹرننگ افسران تھے ان کے پاس وہ پہنچ چکے تھے 2 بجے تک، اور ریزلٹ کمپائل ہو چکا تھا. اور 2 بجے سے پہلے وہ ریٹرننگ افسر جو ہے، وہ ریٹرننگ جو آفس تھا وہ تبدیل ہو کے اس کو اسی جگہ پہ منتقل کیا گیا. ویسے یہ بڑا حیران کن تھا. یہ ویسے شفیع جان آفریدی نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کی ہے. یہ جو آفس انہوں نے رات گئے تبدیل کیا، مطلب اس کی ضرورت کیوں پیش آئے گی؟ اور پھر N18 کو تو جب ہم دیکھ رہے تھے جو فارم 45 کے حوالے سے نتائج آ رہے تھے
اس میں تو اچھی خاصی لیڈ تھی پی ٹی آئی کی. اچھا وہ دیکھیں جو 26,000 کی لیڈ بتا رہا تھا نا وہ عمر ایوب کا کیمپ تھا. وہ وہاں پہ اب صورتحال کیا تھی؟ وہ فارم 45 کا دعویٰ تھا کہ دعویٰ تو تھا. عمر ایوب کا جو کیمپ آفس تھا نا وہ فارم 45 کے مطابق ہی دعویٰ کر رہا تھا لیڈ کا. مین وائل جو بابر نواز خان کا کیمپ تھا وہ اپنے نتائج کا دعویٰ کر رہا تھا, اسے لیڈ تھی. مین وائل جو وہاں کے لوکل صحافی تھے جو فارم 45 جو کو ریسیو ہو رہے تھے اور وہ اپنے نتائج کمپائل کر رہے تھے وہ سب سے ایکوریٹ تھے. اور اس میں یہ تھا کہ آپ کو نا کبھی 2000 جو شہرناز عمر ایوب ہیں وہ لیڈ لے جاتی تھی, کبھی 2000 بابر نواز خان, تو بڑا نیک ٹو نیک چل رہا تھا. اور یہ گراؤنڈ ریالٹی تھی, کوئی ون سائیڈڈ نہیں تھا, گراؤنڈ ریالٹی میں بڑا نیک ٹو نیک مقابلہ تھا. لیکن جب آر او آفس نے پھر تیسری چوتھے فریق نے نتائج جاری کیے تو سر شروع ہی انہوں نے کوئی 18,000 میرے خیال میں پہلے 14,000 13,000 کی لیڈ سے کیا اور پھر نتائج بڑھتے گئے. تو یہ جو فگر ہے, مجھے ایک بات بتائیں, 8 فروری سے زیادہ لوگ چارج ہو سکتے ہیں؟ 8 فروری سے زیادہ پاکستان کی تاریخ میں اگر ہم دیکھیں تو وہ شاید 1971 والے انتخابات ہوئے جو نہیں تسلیم کیے گئے تھے 70 والے, اس کے علاوہ تو کبھی نہیں ہوئے اس طرح کے انتخابات. اس میں اسی حلقے میں 50% ٹرن آؤٹ ہو اور اب 42% تک پہنچ جائے اور لوگ بھی نہ ہوں. اچھا آپ کسی بھی وہاں کے لوکل سے پوچھ لیں, لوگوں کو انٹرسٹ نہیں تھا اس الیکشن میں ووٹ ڈالنے کا. پی ٹی آئی کی اگر بات کریں, پی ٹی آئی کا پارٹی ووٹ بھی ہے لیکن لوگ مایوس تھے. عمر ایوب یہ ایک ریالٹی ہے, لوگ عمر ایوب کے نام سے مایوس تھے. پھر ان کی جو امیدوار کی اہلیہ تھی تو لوگ یہ چاہتے تھے کہ اگر ان کے بھائیوں میں سے کوئی ایک ہو جاتا تو نتیجہ مختلف ہوتا. تو بہرحال یہ ایک صورتحال تھی. صحیح ہے. اچھا اب یہ جو آپ نے بات کی ہے نا اس میں ایک چیز تو یہ ہے نا کہ ٹھیک ہے لوگوں نے نہیں نکلے ووٹ, لوگوں نے عمر ایوب کے لیے بھی نہیں نکلے کیونکہ 8 فروری کو لوگ عمران خان کے لیے نکلے تھے اور اس دفعہ عمران خان جو ہے وہ الیکشن میں جانا ہی نہیں چاہتے تھے. ایک فیکٹر یہ بھی تھا کہ مطلب اس میں دوسرا یہ کوئی بڑا ڈفرینس بھی کریٹ نہیں کر سکتا تھا. لیکن اس طرح سے جی اب دیکھیں شاد خٹک صاحب کا مجھے یاد آیا کہ میں نے یہ ان کا ٹویٹ دیکھا تھا. اب ظاہر ہے ایم این اے ہیں, کے پی کے سے ہیں اور کہیں نہ کہیں لوگ ان کو اکاؤنٹیبل سمجھ بھی رہے ہیں. شاد خٹک ہو گئے, سہیل افریدی ہو گئے یا باقی لوگ کہ بھائی صوبائی حکومت آپ لوگوں کی تھی تو دھاندلی شاندلی کیسے ہوئی, اس کے مختلف جواز وہ دے سکتے ہیں. اب شاد خٹک یہ کہتے ہیں ہری پور الیکشن میں آر او اور ڈی آر او الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ملازم اور عملہ ہیں. صوبائی حکومت کا نہیں لیکن پریزائڈنگ آفیسر خیبر پختونخوا حکومت کے ہیں جنہوں نے فارم 45 میں جیتے ہوئے امیدوار شہرناز عمر ایوب کا ووٹ صحیح لکھا ہے, لیکن آر او نے یکدم نتائج تبدیل کرنا شروع کر دیے ہیں کسی ادھر ادھر کی بات میں گئے بغیر. اگر یہ کے پی کے حکومت کے لوگ ہیں پریزائڈنگ آفیسر پھر یہ ان کو حکومت جو ہے کوئی بنائے کمیشن ان لوگوں کو بلا لے اور بلا کے پوچھ لے کہ فارم 45 کے کیا نتائج. وہ تو عمر ایوب صاحب کلیم کرتے ہیں کہ ان کے پاس بھی 602 میں سے 516 پولنگ اسٹیشن کے نتائج جو ہے رات گئے تک ان کو موصول ہو چکے تھے جس میں وہ اپنی لیڈ کا دعویٰ کر رہے تھے. مگر مجھے ایک بات بتائیں, جب ان کے پاس بھی وہ فارم 45 ہیں جو انہی پریزائڈنگ افسران نے دیے ہیں تو وہ کہاں جا کے دکھائیں گے؟ 8 فروری کے انتخابات میں پی ٹی آئی کا ہر امیدوار فارم 45 لے کے گھوم رہا ہے. کئی سنوائی نہیں ہوئی. ٹریبیونل نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, ابھی تک ٹریبیونل سے فیصلے نہیں کیے. دیکھیں یہ بات ہوتی رہی ہے نا پہلے کہ کمیشن بنا دے. وہ تیمور جھگڑا صاحب کے کانسٹیٹوینسی تھی, وہ بنگش صاحب کی کانسٹیٹوینسی تھی. عمران خان صاحب کہتے رہے کہ آپ کمیشن بنا کے دیکھیں کے پی کے حکومت, تو وہ مصدق عباسی صاحب نے غالباً اس کے اوپر کام کیا بھی تھا. تو یہ ایک موقع تو ہے کہ اگر ان کے پی کے حکومت کے ملازمین ہیں تو ان کو بلا کے یہ تو پوچھ پریت کی جا سکتی ہے نا کہ بھائی اصل اوریجنل فارم 45 بتائیں جی کون سے تھے, ٹیلی کروائیں. دیکھیں نا یہ اب جتنی بھی ہم گفتگو کر رہے ہیں ویسے یہ ایک غیر ضروری پریکٹس اب بن گئی ہے نا, مطلب اس میں لوگوں کا انٹرسٹ بھی نہیں ہے اور نہ ہی یہ چیز اتنا میٹر کرتی ہے. بٹ اسٹل یہ ہے کہ آپ کو کس حد تک جانا پڑتا ہے نا. آپ یہ دیکھیں کہ کل رات جیسے شفیع جان نے بھی یہ الزام لگایا کہ وہاں پہ کیو آر اے فورس اور اس کے علاوہ جو رینجرز ہے انہوں نے اس کو آر او آفس کو گھیرے میں لیا تھا, پولیس کو وہاں جانے کی اجازت نہیں تھی اور وہاں پہ الیکشن کمیشن کا عملہ تھا جنہوں نے نتائج تبدیل کی, نتائج کا اعلان کیا. تو اب آپ فارم 45 لے کے پھرتے رہے, کس عدالت میں جائیں گے؟ آپ امین الدین خان کے پاس جائیں گے. آج عدالت میں امین الدین خان کے پاس عمران خان کے وکیل نے بھی کوئی عرضی رکھی تھی تو انہوں نے کیا کہا تھا, یہ بھی کوئی بڑی انٹرسٹنگ. دیکھیے انہوں نے کہا کہ جس عدالت نے انہیں جیل بھیجا وہاں سے جا کر رجوع کریں ملاقات کے لیے. یہ تو خیر ٹھیک ہے, پریکٹیکلی تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس وقت عمران خان سے ملاقات کی اجازت صرف ایک شخص دے سکتا ہے, امین الدین خان تو بڑی معذرت کے ساتھ وہ آئینی عدالت کے جج ہیں مگر وہ بالکل ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ان کو کیا آئینی عدالت کا جج عمران خان سے ملاقات کروانے کے لیے وہی نا, تو ان کو آئینی عدالت کا جج. اچھا آئینی عدالت ہے نا تو پھر ریئیکٹ بھی آئینی عدالت کی طرح کرو, یہ ایک سیشن کورٹ کی طرح ریئیکٹ کرو.
اچھا بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں، کچھ اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھے ہیں. اب جو صاحب کل سہیل آفریدی صاحب الیکشن کمیشن میں پیش ہو رہے ہیں اور الیکشن کمیشن نے ان کے خلاف کیس تو تیار کیا ہوا ہے، کیا امکان ہے کوئی معافی تلافی ہو جائے گی ان کی؟ یار اب الیکشن کمیشن کوئی آئینی عدالت والا جو ہے اس سے کوئی بہت بڑا آفس ہے، یعنی آئینی عدالت سے کوئی بڑا آفس ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان. اس وقت اتنا بڑا آفس ہے کہ وہ ایک امیدوار کو نااہل قرار دے دیتا ہے، حالانکہ جب وہ بھلے وقتوں کی سپریم کورٹ تھی تو وہ ڈکلیریشن دے چکی تھی متعدد فیصلوں میں کہ الیکشن کمیشن کے پاس ڈکلیریشن دینے کا یا نااہل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. لیکن چونکہ اب آئینی عدالت اب اس پہ میں یا کوئی بھی صحافی بیٹھ کے کوئی تبصرہ کر سکتا ہے اس کے اوپر کہ کیا ہوگا، جو دل میں ہوا یا جو مطلب انہوں نے سوچا ہوا وہی ہونا ہے. آفریدی کو ہم نااہل کرتے ہیں تو کر دے، الیکشن کمیشن ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے. کیا ہے نہیں، گراؤنڈ ریالٹیز اس طرح سے ہیں کہ میرے خیال میں بہت سوچا جائے گا، کیونکہ وہاں کے کے پی کے کی گراؤنڈ ریالٹیز ہم اگر گورنر راج آپ نے نہیں لگایا، آپ کی خواہش تھی سہیل آفریدی کا راستہ روکنے کی، آپ وہ نہیں روک پائے. ایسی کوئی چیز تو انہوں نے نہیں کی، مطلب کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں تھا ان کا. نہیں، وہ انتخابات کی حد تک تھا، وہ کیو آر ایف وہاں پر پاک فوج کی تعیناتی اور دیگر معاملات تھے اس وقت، اس کا جواز وہ جواز تھا، وہ جواز سہیل آفریدی نے بہرحال خود دے دیا ایک اسٹیٹمنٹ کی صورت میں. اب انتخابات ہو چکے ہیں تو میرے خیال میں کل وہ اگر آپ ہی جائیں تو کوئی جرمانہ ہوگا یا کوئی معافی تلافی ہوگی تو مطلب یہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں پھر صبح نہیں ہونے دوں گا. ظاہر ہے وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ اللہ معاف کرے کہ میں جان سے مار دوں گا. نہیں، اس وقت وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کیا انہوں نے جو کچھ ہو گیا تو جنہوں نے کیا انہوں نے دن کی روشنی بھی دیکھی اور رات کا اندھیرا بھی دیکھا. صحیح بات ہے. تو یہ کچھ چیزیں ناظرین، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.